अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर आपके लिए 30 सवालों के हैरान कुन जवाबात लेकर आया हूँ। देखते हैं कि आप इनमें से कितने सवालों के सही जवाब देते हैं। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानवर है जो खड़े होकर भी सो सकता है? इसका सही जवाब है घोड़ा। घोड़ा एक ऐसा जानवर है जो खड़े होकर भी सो सकता है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा मूवीज़ किस मुल्क में बनती हैं? इसका सही जवाब है दुनिया की सबसे ज़्यादा मूवीज़ जो हैं वो इंडिया के मुल्क में बनती हैं। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान की वो कौन सी मूवी है जिसे रूस में 17 ज़बानों में डब किया गया? इसका सही जवाब है बदनाम। पाकिस्तानी मूवी है जिसको रूस में 17 ज़बानों में डब किया गया था। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो क्या है जिसे आग जला नहीं सकती और पानी डुबा नहीं सकता? इसका सही जवाब है बर्फ़, जिसको आग जला नहीं सकती और पानी डुबा नहीं सकता। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि दो ऐसी धातुओं के नाम बताएं जिनकी कीमत सोने से भी ज़्यादा है? थोड़ा सोच लें। इसका सही जवाब है प्लैटिनम और यूरेनियम। इसका कीमत जो है वो सोने से भी ज़्यादा है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानवर है जो बग़ैर पैरों के तेज़ी से दौड़ता है? इसका सही जवाब है सांप। तो नाज़रीन, आपने कितने सवालों के सही जवाब दिए हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा जानवर है जो 15 दिन बग़ैर पानी पिए रह सकता है ज़िंदा? इसका सही जवाब है ऊँट एक ऐसा जानवर है जो 15 दिन बग़ैर पानी पिए ज़िंदा रह सकता है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा बड़ी फ़ौज किस मुल्क की है? इसका सही जवाब है दुनिया में सबसे बड़ी फ़ौज चाइना के मुल्क की है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो क्या है जो आदमी अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा सुनता है? इसका सही जवाब है इंसान अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अपना नाम सुनता है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किस दीन की तबलीग किया करते थे? इसका सही जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीन हनीफ़ की तबलीग किया करते थे। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि कौन सी मिर्च का इस्तेमाल करने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है? इसका सही जवाब है हरी मिर्च का इस्तेमाल करने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने दूध पीने की हालत में बात की? इसका सही जवाब है 4 बच्चे। तो आपके कितने सवाल सही हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि बिला वजह ज़्यादा प्यास लगना किस बात की निशानी है? इसका सही जवाब है सेहत अच्छी होने की निशानी है, अगर बिला वजह प्यास लगे तो। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से साहबज़ादे नबूवत से पहले पैदा हुए थे? इसका सही जवाब है हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले पैदा हुए थे। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि घर में परिंदों का बोलना किस बात की निशानी है? इसका सही जवाब है घर में परिंदों का बोलना रिज़्क़ की तंगी या कमी दूर होने की निशानी है। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि पूरे कुरान में अबू लहब का ज़िक्र कितनी बार आया है? इसका सही जवाब है पूरे कुरान में अबू लहब का लफ्ज़ सिर्फ़ एक बार आया है।
سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سے لوگ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے؟ اس کا صحیح جواب ہے نرم دل اور ہنس مکھ لوگ بہت جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں قریش کے سامنے سب سے پہلے زور سے قرآن پڑھنے والے کون ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے حضرت عبداللہ بن مسعود، جو قریش کے سامنے سب سے پہلے اونچا قرآن پڑھتے تھے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سا ملک انبیاء کی سرزمین کہلاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے فلسطین ایک ایسا ملک ہے جو انبیاء کی سرزمین کہلاتا ہے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم بستری سے پہلے کون سی چیز کھانے سے ہم بستری میں زیادہ مزہ آتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ہم بستری سے پہلے دودھ جلیبی کھانے سے ہم بستری میں پہلے سے زیادہ مزہ آتا ہے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کتنے سونے پر زکوٰۃ فرض ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے 7.5 تولہ سونے پر زکوٰۃ فرض ہے۔ تو آپ نے کتنے سوالوں کے صحیح جواب دیے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کیا خوشی کے وقت گانا بجانا جائز ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے نہیں، جائز نہیں بلکہ حرام ہے۔ جتنے سوال کے جواب صحیح بتائے ہیں کمنٹ میں بتائیں۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کیا رات کو جھاڑو دینے سے گناہ ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جی نہیں، رات کو جھاڑو دینے سے کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کیا وضو کی حالت میں فوت ہونے والے کو شہید کہا جائے گا؟ اس کا صحیح جواب ہے جی ہاں، شہید کہا جائے گا۔ جتنے سوالوں کے صحیح جواب دیے ہیں کمنٹ میں بتائیں ضرور۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی وہ کون سی مسجد ہے جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے مسجد شب بھر، جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی تھی۔ پلیز ویڈیو کو لائک کریں۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سا جانور چارہ کھاتے وقت روتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اونٹ ایک ایسا جانور ہے جو چارہ کھاتے وقت بھی روتا ہے۔ پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور لوگوں تک شیئر کریں۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ بہت زیادہ میٹھا کھانے سے جسم کے کس حصے کو سب سے زیادہ تکلیف پہنچتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بہت زیادہ میٹھا کھانے سے جسم کے لبا حصے کو سب سے زیادہ تکلیف پہنچتی ہے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ انسان مرنے کے بعد کتنی دیر تک باتیں سن سکتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے انسان مرنے کے فوراً بعد تقریباً 1 گھنٹے تک لوگوں کی باتیں سن سکتا ہے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ خواب میں خود کو حاملہ دیکھنا کس بات کی علامت ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے خواب میں خود کو حاملہ دیکھنا رزق میں اضافہ ہونے کی علامت ہے۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ الجبرا ایجاد اور متعارف کروانے والے مسلمان کا کیا نام ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے الجبرا ایجاد اور متعارف کروانے والے مسلمان کا نام موسیٰ الخوارزمی ہے۔ سوال، کنواری لڑکیاں اگر چھت پر زیادہ وقت گزارنے لگیں تو یہ کس بات کی طرف اشارہ ہے؟ یہ ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے۔ سوال، کیسا لباس پہننے والی لڑکیاں جلدی بالغ ہو جاتی ہیں؟ خواب میں ہم بستری کرنا کس بات کی علامت ہے؟ سوال، عورت بڑھاپے میں نکاح کرے تو کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ سوال، بیوی کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو شوہر کی جان بھی لے سکتا ہے؟ سوال، بیوی ہم بستری کے لیے جلدی راضی کیسے ہوتی ہے؟
سوال: عورت کی کون سی جگہ نرم ہو تو مرد اس سے بے تحاشا محبت کرتا ہے؟ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری روزانہ کی نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔